السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ. انشاءاللہ آج کی اس ویڈیو میں برے وقت، مقام اور ساتھی سے بچنے کے لیے دعائیں سیکھیں گے. پہلی دعا، اللہم انی اعوذ بک من یوم السوء ومن لیلۃ السوء ومن ساعة السوء ومن صاحب السوء ومن جار السوء في دار المقامة. اللهم إني أعوذ بك من يوم السوء ومن ليلة السوء ومن ساعة السوء ومن صاحب السوء ومن جار السوء في دار المقامة. اے اللہ، بے شک میں تیری پناہ مانگتا ہوں برے دن سے اور بری رات سے اور بری گھڑی سے اور برے دوست سے اور سکونت کے گھر میں برے ہمسائے سے. دوسری دعا، اللہم انی اعوذ بک من الجوع فإنه بئس الضجیع وأعوذ بك من الخيانة فإنها بئس البطانة. اللهم إني أعوذ بك من الجوع فإنه بئس الضجيع وأعوذ بك من الخيانة فإنها بئس البطانة. اے اللہ، بے شک میں تیری پناہ مانگتا ہوں بھوک سے، کیونکہ وہ بدترین ساتھی ہے، اور پناہ مانگتا ہوں خیانت سے، کیونکہ وہ بدترین رازدار ہے. تیسری دعا، اللہم انی اعوذ بک من الفقر والقلة والذلة وأعوذ بك من أن أظلم أو أظلم. اللهم إني أعوذ بك من الفقر والقلة والذلة وأعوذ بك من أن أظلم أو أظلم. اے اللہ، بے شک میں تیری پناہ مانگتا ہوں محتاجی سے اور قلت سے اور ذلت سے، اور میں تیری پناہ مانگتا ہوں اس سے کہ ظلم کروں یا ظلم کیا جاؤں. اس ویڈیو میں اتنے ہی. اللہ حافظ.